बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि हुकूमत का तारीखी रमज़ान रिलीफ पैकेज का ऐलान। 60,000 तक आमदन वालों के लिए मुफ्त आटे की मंजूरी। एक खानदान को शनाख्ती कार्ड पर 10 किलो के 3 थैले मिलेंगे। मुफ्त आटे की फ्राहमी का 25 शोबान से आगाज होगा। मखसूस करियाना स्टोर, ट्रकिंग पॉइंट्स और यूटिलिटी स्टोर से आटा मिलेगा। पंजाब काबीना के इजलास में अहम फैसले किए गए। खसूसी रमजान रिलीफ पैकेज के तहत 60,000 रुपए से कम आमदन वाले खानदानों को आटे के थैले मुफ्त दिए जाएंगे। एक खानदान रमजान उल मुबारक के दौरान शनाख्ती कार्ड के जरिए 10 किलो आटे के 3 थैले फ्री ले सकेगा। 1,58,00,000 खानदानों और 10 करोड़ अफराद मुफ्त आटे के पैकेज से मुस्तफीद होंगे। मखसूस करियाना स्टोर, ट्रकिंग पॉइंट्स और यूटिलिटी स्टोर पर मुफ्त आटा दस्तियाब होगा। मुफ्त आटे की फराहमी का आगाज 25 शाबान से 25 रमजान उल मुबारक तक जारी रहेगा। इजलास से खिताब में वजीर आला मोहसिन नकवी ने हिदायत करते हुए कहा, बड़े स्टोर्स को भी मुफ्त आटे की फराहमी के लिए खसूसी काउंटर्स बनाने का पाबंद किया जाए। इजलास में खसूसी रमजान रिलीफ पैकेज की भरपूर आगाही मुहिम चलाने की हिदायत की गई। वजीर आला मोहसिन नकवी का कहना था, मुझ समेत सूबाई वज़रा, चीफ सेक्रेटरी, इंस्पेक्टर जनरल पुलिस और पूरी इंतजामी मशीनरी इस नेक काम की कामयाबी के लिए फील्ड में मौजूद रहेगी। इस प्रोग्राम की कामयाबी के लिए सब ने दिन रात मेहनत करनी है। सूबाई वज़रा, चीफ सेक्रेटरी, IG और मुतल्लिका महकमों के सेक्रेटरीज ने इजलास में शिरकत की। रमजानुल मुबारक की आमद यूटिलिटी स्टोर से दालों के शेल्फ भी कई माह से खाली पड़े हैं। बेसन और खजूरें भी दस्तयाब नहीं। मक्का कॉलोनी, ताजपुरा, गाजियाबाद, निजामाबाद वाले परेशान हैं। महंगाई ने आवाम के लिए जिस्म और रूह का रिश्ता बरकरार रखना मुश्किल कर दिया। शहर भर के यूटिलिटी स्टोर पर 3.5 माह से सस्ते घी और ऑयल की किल्लत है। चीनी का रेट 92 रुपए फी किलोग्राम पर पहुंच गया। दालों का स्टॉक बराए नाम पड़ा है। बेसन, खजूरें और दीगर इशाए जरूरिया भी ताहाल नायाब हैं। गरीब बंदे के लिए तो बहुत मुश्किल है। इतनी आमदन नहीं है जितने बिल नहीं पूरे कर सकते। हर चीज पे इतनी परेशानी। किराना फरोशों के मुताबिक 10 रोज से सस्ते आटे की सप्लाई भी नहीं आई। आटे की खरीदारी के लिए आने वाले शदीद परेशान हैं। शहरी कहते हैं जेब ओपन मार्केट से आटा खरीदने की इजाजत नहीं देती और यूटिलिटी स्टोर्स, किराना शॉप्स पर 2 हफ्तों से आटा दस्तयाब नहीं है। आपके सामने सूरत हाल है। अब किसी भी जगह चले जाए कि भाई देख रहे, किसी किराना स्टोर से पूछे, आटा अवेलेबल नहीं है। शहरियों ने हुकूमत से शेख कुरनोश की दस्तयाबी मुमकिन बनाने, महंगाई में कमी का मुतालबा किया है। शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। लाहौर में सूबाई असम्बली की 30 नशिस्तों पर इंतखाबात। उम्मीदवारों ने रिटर्निंग ऑफिसर से कागजात नामजदगी वसूल करना शुरू कर दी। पहले रोज उम्मीदवारों ने 781 कागजात नामजदगी वसूल की। डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमीशन ऑफिस से तायद कुननगान और तजवीज़ कुननगान वोटर सर्टिफिकेट हासिल कर रहे हैं। उम्मीदवारों की सहूलत के लिए डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर लाहौर ऑफिस रात गए तक खुलेगा। गुज़िश्ता रोज भी डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर का स्टाफ रात गए तक दफातर में मौजूद रहा। डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर अब्दुल वदूद खान ने कहा कि उम्मीदवारों की सहूलत और रहनुमाई के लिए स्टाफ हाजिर रहेगा। उम्मीदवारों की सहूलत के लिए तमाम रिटर्निंग ऑफिसर्स बशमूल डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर के नंबर सोशल मीडिया अकाउंट्स पर अपडेट कर दिए गए हैं। पर शामिल करें, डॉलर फिर महंगा। इंटरबैंक में 1 रुपया 23 पैसे बढ़कर 282 रुपए पर जा पहुंचा। गोल्ड की कीमत को भी ब्रेक ना लग सकी। सराफा बाजारों में सोना मजीद 700 रुपए हो गया। की तनज़ली डॉलर की ऊंची उड़ान जारी। इंटरबैंक में डॉलर मजीद 1 रुपए 23 पैसे महंगा हो गया, 282 रुपए पर जा पहुंचा। ओपन मार्केट में डॉलर 2 रुपए इजाफे के बाद 285 रुपए पर ट्रेड की कीमत में इजाफे का सिलसिला भी थम न सका। सराफा बाजारों में कारोबारी हफ्ते के पहले रोज सोना 700 रुपए महंगा हो गया। 24 कैरात 1 तोला सोना 1,98,700 रुपए का हो गया। 22 कैरात फी तोला सोना 1,82,014 रुपए में फरोख्त हुआ। 21 कैरात फी तोले सोने की कीमत 1,73,862 रुपए रही। दूसरी जानिब आपको बताएं कि डॉलर की कदर में होशरुबा इजाफा और इम्पोर्ट पर पाबंदी आयद। महकमे प्राइमरी हेल्थ की रवा माली साल के दौरान सर्जिकल डिस्पोजेबल्स की खरीदारी खटाई में बढ़ गई। डॉलर की कदर में होशरबा इजाफे और इम्पोर्ट पर पाबंदी होने की वजह से महकमा प्राइमरी हेल्थ को सर्जिकल डिस्पोजेबल की खरीदारी में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। डायरेक्टोरेट जनरल हेल्थ के जेर इंतजाम रवा माली साल के दौरान सर्जिकल डिस्पोजेबल की खरीदारी ताहाल नहीं हो सकी है। DG हेल्थ ऑफिस ने 4 अरब रुपए लागत से अद्वियात और सर्जरी के सामान की सेंट्रल प्रोक्यूमरेट करना थी, लेकिन सर्जिकल डिस्पोजेबल सप्लाई का कॉन्ट्रैक्ट लेने वाली फर्मों ने सप्लाई देने से मुआजरत कर ली, जिस पर 8 फर्मों को ब्लैक लिस्ट कर दिया गया। इस इकदाम के बावजूद सर्जिकल डिस्पोजेबल की खरीदारी खटाई में पड़ी हुई है और फर्में इंपोर्ट बंद होने और डॉलर की कीमतों में इजाफा होने के बायस सर्जिकल डिस्पोजेबल सामान फराहम नहीं कर रही। DG हेल्थ के जेर तमाम अद्वियात व सर्जिकल सामान खरीद कर अस्पतालों और तिब्बी मराकज को फराहम किया जाना था। अमजद मजीद ओलख को सीनियोरिटी की बुनियाद पर DG नैब लाहौर लगा दिया गया है।
امجد مجید اولک گریڈ 20 کے نیب سروس کے سینئر افسر ہیں۔ ذرائع کے مطابق ڈی جی نیب لاہور کے لیے غلام فرید، احترام ڈار، حسنین شاہ سمیت 4 افسران کا پینل بھجوایا گیا تھا۔ امجد مجید اولک کا نام سینیورٹی کی بنیاد پر سر فہرست ہونے کی بنا پر فائنل ہوا۔ ذرائع کے مطابق امجد مجید اولک قابل افسر اور میرٹ پر کام کرنے کی شہرت رکھتے ہیں۔ چیئرمین نیب کی جانب سے امجد مجید اولک کی تعیناتی کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ تحریک انصاف کے رہنما اینٹی کرپشن کے ریڈار پر آگے۔ اینٹی کرپشن نے فاروق حبیب اور نصر اللہ گھمن کے خلاف انکوائریاں شروع کر دیں۔ پی ٹی آئی رہنما فاروق حبیب کے خلاف 3 انکوائریاں جاری ہیں۔ سابق ایم این اے پی ٹی آئی رضا نصر اللہ گھمن کے خلاف بھی تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا۔ فاروق حبیب کے حوالے سے 2018 سے 2022 تک محکمہ پارکس اینڈ ہارٹیکلچر میں مبینہ کرپشن کا انکشاف ہوا ہے۔ فاروق حبیب نے پی ایچ اے میں من پسند افراد کو ٹھیکے دے کر خزانے کو بھاری نقصان پہنچایا۔ فاروق حبیب 2 انکوائریوں میں پیش نہ ہوئے۔ اینٹی کرپشن نے فاروق حبیب کو آج بھی طلب کیا تھا۔ فاروق حبیب کو 11 مارچ کو بھی طلب کیا گیا تھا مگر پیش نہ ہوئے۔ اینٹی کرپشن نے فاروق حبیب اور رضا نصر اللہ کو 14 مارچ کو صبح 10 بجے طلب کر لیا ہے۔ فاروق حبیب پر محکمہ ریلوے کی سرکاری اراضی پر پیٹرول پمپ بنانے کا بھی الزام ہے۔ فاروق حبیب اور رضا نصر اللہ نے ستیانہ روڈ کی تعمیر میں بھی مبینہ طور پر گھپلے کیے ہیں۔ ستیانہ روڈ کی تعمیر میں ناقص میٹیریل استعمال کیا گیا۔ اینٹی کرپشن نے تمام متعلقہ محکموں سے ریکارڈ بھی طلب کر لیا ہے۔ اب خبر شامل کریں۔ غیر معیاری نمکو بنانے والے پنجاب فوڈ اتھارٹی کی گرفت میں نشتر ٹاؤن میں 2 نمکو فیکٹریوں پر چھاپہ مارا گیا۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کے مطابق گندے آئل اور ملاوٹی مسالہ جات سے نمکو تیار کرنے پر کارروائی عمل میں لائی گئی۔ فیکٹریوں کے پروڈکٹ ایریا میں چوہوں اور کیڑے مکوڑوں کی بھرمار پائی گئی، جبکہ استعمال شدہ آئل کے لیے بایو ڈیزل کمپنی کے ساتھ کوئی معاہدہ بھی نہ پایا گیا۔ کارروائی کے دوران پروڈکٹ بغیر لیبلنگ کے پائی گئی۔ نمکو تیار کرنے والی 2 فیکٹریوں کی اصلاح تک پروڈکشن بند کر دی گئی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی زیر صدارت زرعی ٹاسک فورس کا جائزہ اجلاس کپاس کی پیداوار بڑھانے اور سپورٹس پرائز مقرر کرنے پر گفتگو ہوئی۔ وزیر اعظم نے کپاس کی رواں سال قیمت 8,500 روپے من مقرر کرنے کی منظوری دے دی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ کپاس کی سپورٹ پرائز جلد از جلد اقتصادی رابطہ کمیٹی سے منظور کروانے کے لیے پیش کی جائے۔ صوبائی حکومتیں کسانوں کو کپاس کی مقرر کردہ قیمت کی فراہمی یقینی بنائے۔ وفاقی حکومت مقرر کردہ سپورٹ پرائز پر عمل درآمد کے لیے صوبائی حکومتوں کی ہر ممکن مدد کرے گی۔ حکومت کپاس کی فی ایکڑ پیداوار میں اضافے کے لیے ترجیحی بنیادوں پر اقدامات کر رہی ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون لاہور کا تنظیمی اجلاس ہوا۔ پارٹی کے تنظیمی ڈھانچے اور ٹکٹوں کی تقسیم پر مشاورت کی گئی۔ چیف آرگنائزر مسلم لیگ نون مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں خواجہ صادر فیق، سردار ایاز صادق، شیخ روحیل اصغر، پرویز رشید، خواجہ سلمان رفیق نے شرکت کی۔ عطا اللہ تارڑ، ملک سیف کھوکھر، رانا مبشر، خواجہ عمران نذیر، بلال یاسین، بلال کیانی، سینیٹر افنان اللہ خان بھی شریک ہوئے۔ اجلاس میں لاہور ڈسٹرکٹ کے پارٹی ڈھانچے اور سرگرمیوں پر غور کیا گیا۔ انتخابی مہم میں پارٹی کے ذیلی ونگز کے کردار پر مشاورت بھی کی گئی۔ کھیل کے میدان سے آپ کو بتائیں کہ آئیڈیل کلب کی چبوجی ایگلیٹس T20 کرکٹ ٹورنامنٹ کے ناک آؤٹ مرحلے میں سٹی جمخانہ کو 11 رن سے شکست، اگلے مرحلے کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ اتفاق LRCA گراؤنڈ میں آئیڈیل کرکٹ کلب نے پہلے کھیلتے ہوئے 8 وکٹوں نقصان پر 181 رنز بنائے۔ احسن جہاں زیب 48، علی اقبال 29، عبدالرزاق 22 اور اشرف بھٹی 17 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ سٹی جمخانہ کے اویس شہزاد نے 3 جبکہ ملک جہانگیر بلال نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ جواب میں سٹی جمخانہ کی ٹیم 7 وکٹوں کے نقصان پر 159 رنز بنا سکی۔ حسین علی 82، عزیز ناصر 28 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ آئیڈل کلب کے ارشد نے 3 اور احسن جہاں زیب نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ محمدیہ ایجوکیشنل سسٹم کی سالانہ تقریب تقسیم انعامات، طلباء و طالبات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ محمدیہ ایجوکیشنل سسٹم کی تقریب برائے تقسیم انعامات ہوئی۔ سماجی کارکن عاشق جاوید اور محمد قاسم تعظیم نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ پرنسپل کاشف ستار، محمد ارشد، قاری جامی، انس منیر، حارث ستار سمیت اساتذہ اور ملازمین بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ شرکاء نے بچوں کی پرفارمنس اور ادارے کی کارکردگی کو سراہا۔ چھوٹا سا سسٹم ہے لیکن الحمدللہ یہاں پر بچوں کی پرفارمنس اور ان کا جوش اور جذبہ دیکھ کر بہت خوشی ہوتی ہے کہ چھوٹی سی کوشش ہے اور ان کی آگے مستقبل میں کوئی ڈاکٹر بنے، کوئی انجینئر بنے، لیکن یہ کہ الحمدللہ بہت خوشی ہوتی ہے دیکھ۔ سالانہ امتحانات میں نمایاں کارکردگی ادا کرنے والوں کو شیلڈز اور انعامات سے نوازا گیا۔ طلباء و طالبات نے خاکے اور ٹیبلو بھی پیش کیے۔ والدین بچوں کی کامیابی پر انتہائی خوش دکھائی دیے۔
میرے ماشاءاللہ 2 بچے یہاں پہ پڑھتے ہیں. محنت اساتذہ کے ساتھ اسٹوڈنٹ کی ہوتی ہے، لیکن اساتذہ یہاں پہ بہت محنت کرتے ہیں. محمدیہ ایجوکیشن سسٹم کا تعلیمی معیار بہت اچھا ہے اور آگے چل کر ہم اس کو اور مزید بہتر بنانا چاہتے ہیں. محمدیہ ایجوکیشنل سسٹم انتظامیہ کا کہنا ہے کہ بہت جلد شہر بھر میں دیگر برانچز کھولیں گے. کیمرہ مین ٹیپو منیر کے ساتھ فمیل الیاس، سٹی 42. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.